बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। वैसे तो पाकिस्तान तहरीक के साथ के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा साहब इस बात का ऐलान कर रहे हैं कि इस जलसा हमारा सवाबी में ही है, और लेकिन पूरे मुल्क में दीगर जगहों पर छोटे मोटे जलसे जरूर होंगे, कस्बे गोटों गाँव में, तहसीलों में। नहीं सर, लाहौर में भरपूर जलसा होगा कल, और इस सिलसिले में तमाम तैयारियां मुकम्मल भी कर ली गई हैं। इस सिलसिले में मेरे पास कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं, कुछ लोगों से बात हुई, जगह मकाम, एक एक चीज मैंने आपको बतानी है, और तैयारियां किस किस्म की हैं वो भी मैंने आपको बतानी है। शायद इससे बड़ी सुबह कोई नहीं होगी, शायद जिसका तस्वुर भी नहीं कर रहे थे। ये वो मकाम है या उसकी कुछ तफसील है। मुज़ाकरात की दोबारा से दावत दी है हमारे स्पीकर अयाज सादिक साहब ने, और बड़े ही खुले दिल से एक बार फिर दे दी उन्होंने मुज़ाकरात की। अंदर की परमिशन का जिक्र करें, पता नहीं वो अंदर से मुराद इस्टेब्लिशमेंट ले रहे हैं या अंदर से मुराद इमरान खान साहब ले रहे हैं, लेकिन वह पता चल रहा है। उधर इमरान खान साहब के हवाले से ना, डॉन अखबार में खबर चली कि नोटिस लिया है इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से, जो कल जंग में खबर चली थी। पीटीआई ने ऑफिशियली उसको अनाउंस किया और डिनाई किया है मुकम्मल तौर पर इमरान खान साहब की सेहत, शुगर, ब्लड प्रेशर के हवाले से। उसकी कोई तफसील है जी। लंदन के कुछ प्लान्स हैं, उससे मुतलिक मैंने आपको बताना है। फैसल चौधरी को बिलाखिर आज गिरफ्तार किया गया, और गिरफ्तार करने के बाद अब इतलात यह है कि उनकी रिहाई भी हो गई है। लेकिन फैसल चौधरी साहब को किसके कहने पर गिरफ्तार किया गया वो कल खुद ही बता गए हैं। उसकी भी कुछ डिटेल्स बतानी है। चीज़ें आम है, एक के बाद एक मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूँ। उसको वेस्ट नहीं करना वीडियो को। चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। सबसे पहले जी मैं ज़रा 8 फरवरी से ही जिक्र करूँ तो जी, पीटीआई का ब्लैक डे है जी, और हर वो शख्स जो ये समझता है कि जिसको मैंने वोट दिया वो असम्बली के अंदर नहीं आया, उसको धांधली के जरिए हराया गया, उसको फॉर्म 47 के किसी भी जमात से ताल्लुक रखता हो, फॉर्म 47 के जरिए उसको लाया गया, फॉर्म 45 की वजह से उसकी जीत है। हर उस पाकिस्तानी का कल ब्लैक डे है, और गिरफ्तारियों और छापे और क्रैकडाउन हर लिहाज से इस वक्त ज़बरदस्त तरीके से जारी है। जिन 3-4 चीज़ों की मैं तफसीलात है, तो हाँ, नवाज शरीफ साहब इन गिरफ्तारियों और छापों के दौरान ये ज़रूर कह रहे हैं कि मरियम नवाज ने ना मेरा सर फख्र से बुलंद कर दिया, वो ये कह रहे हैं। और आलिया हमजा साहिबा के शायद 7 FIR है 9 मई की, जो आज पता चली है, शायद उसकी इतला पहुंच चुकी नवाज शरीफ साहब को कि वो कह रहे सर फख्र से बुलंद कर दिया है। और क्योंकि हालांकि इस खातून ने, आलिया हमजा साहबा ने, नवाज शरीफ साहब के भतीजे और वजीर आजम के बेटे हमजा शहबाज, जो कल ही रमज़ान शुगर मिल केस से बाइज्जत बरी हो गए, उनको जेल में बैठ के आलिया हमजा ने हराया था। लेकिन फ़ख्र करने वाली बातें हैं, बिल्कुल सही हैं। और मैं इस क्रैकडाउन का जिक्र करूं तो सर राना सनाउल्लाह साहब को जिन्होंने शिकस्त दी थी ना, डॉक्टर निसार जट, उनके डेरे के बाहर विजुअल्स हैं और वीडियोस भी मेरे सामने हैं, और पुलिस ने नाकाबंदी कर दी है जी। अब यही नहीं, क्योंकि भाई उधर फैसलाबाद से कोई अच्छी खासी शोरश बर्पा ना हो जाए या लोग बाहर ना निकल आए। और यही नहीं, सेक्रेटरी तलाश शेख वकास अकरम के ख़ानदान में छापे मारे गए लेडी पुलिस के साथ। उन्होंने भी वीडियोस 2-2 3-3 जारी किए हैं। उन्होंने कहा एक एक कमरे में लेडी पुलिस के साथ तलाशी ली गई है। ये मुझे कहाँ ढूंढ रहे हैं, इन्हें पता है कि मैं कहाँ हूँ। 8 फरवरी को लोग निकलेंगे, कर लो जो करना है, ये पोजीशन चल रही है। और इधर हमारे यहाँ खुश है कि हुकूमती इत्तहादियों की जानिब से नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर के लिए काजी फायज ईसा साहब का नाम दिया गया है। नाम तो खैर जस्टिस तसद्दुक साहब और एक और दिया गया, ये दोनों नहीं है, ये भी मैं आपको बता दूं। ये दोनों पीटीआई ने भी 4 बंदों के नाम देने हैं, लेकिन ये दोनों ही नहीं है, क्योंकि ये दोनों की उम्र जो है ना 68 साल से ऊपर हो चुकी है। 68 साल से ऊपर वाला चीफ इलेक्शन कमिश्नर बन ही नहीं सकता ना, ये नए रूल्स एंड रेगुलेशन के मुताबिक। तो काजी फाइजा साहब आते हैं। मेरे पास जो खबर है कि काजी फाइजा साहब इस सिलसिले में इंटरेस्टेड नहीं है। इंटरेस्टेड तो खैर वो उस वक्त भी नहीं थे कि जब जजेस की मुद्दत मुलाजमत में तोसी हो रही थी, उन्होंने कहा नहीं मुझे नहीं चाहिए, अगर सबकी हो रही है तो फिर मुझे कोई एतराज़ नहीं। वो शुक्र करे राना सॉरी हमारे मौलाना फजल रहमान साहब और पाकिस्तान तहरीक साहब का, उन्होंने सबसे पहले उनका रास्ता तो खैर रोका ही रोका। लेकिन बहरहाल इस सेक्टर में जिसकी एक्सटेंशन होनी थी वो तो सारी हो चुकी थी। तो भाई इधर शेख वकास अकरम साहब कहते हैं कि इधर है और चलो कर लो जिसने जो कुछ करना है, लेकिन काजी फाइजा साहब से मुतल्लिक ये खबर है कि वो इस बारी कह रहे हैं कि मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ। लेकिन हाँ, उधर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाले से जराए के जरिए नंबर नाम फ्लोट किया जा रहा है औरिया मकबूल जान साहब का। जी हाँ, और ये मकबूल जान साहब का भी नाम नहीं होना चाहिए। वो भी अपना जहन, अपना टिल्ट पूरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ दे चुके हैं। ऐसे शख्स का जिसका जहन और टिल्ट मुकम्मल तौर पर सामने हो, तो उस शख्स को इतने बड़े ओहदे पर नहीं देना, ये अमानत है डेफिनेटली। हाँ, काजी फाइज साहब
جیسا بندہ اگر آ جائے جو بقول فواد چودھری صاحب کے اگر آ گیا تو پھر بھائی پھر پتہ چل جائے گا کہ ایک بار پھر گند مزید نکل کر سامنے آئے گا کہ یہ سارے پلانز کے اندر کون کون کس کس جگہ پر جا کر شریک تھا. بہرحال یہ تمام نام دیے جا رہے ہیں. اب آؤں ذرا پہلے میں لاہور کے اس جلسے سے متعلق بتاؤں جی، جو میں نے کہا تھا ہر حالت میں ہونا ہے سر. وہ جلسہ ہے لاہور کے قذافی اسٹیڈیم میں کل میچ کے دوران. ٹھیک ہے جی. اور جو میرے پاس خبریں ہیں، پاکستان تحریک انصاف اس سلسلے میں مکمل تیاری کر چکی ہے. آپ کو پتا ووٹر سپورٹر تو ان گنت ان کے پاس ہے جی. اور کل جھنڈے تک لہراتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے. اور ڈیوٹی پولیس کی خاص یہ ہوگی کہ آپ نے وہ جھنڈے نظر نہیں آنے چاہیے. کون بچائے گا پاکستان؟ عمران خان کے نعرے بھی لگیں گے، تیری جان میری جان، قیدی نمبر 804، یہ بھی چلے گا، سب کچھ چلے گا. تو کل جہاں عالیہ حمزہ کو گرفتاری کے حوالے سے یا دوسری جگہوں پہ کریک ڈاؤن ہو رہا ہے نا، تو پاکستان تحریک انصاف اس جگہ پر پروٹیسٹ کرنے جا رہے ہیں اور بیشتر ٹکٹیں خرید لی ہیں. یہ بھی میں بتا دوں بیشتر ٹکٹیں خرید لی ہیں. اب دلوں سے کیسے نکالیں گے سر جب اندر جا کے نعرے ماریں گے؟ ان کو کیسے روکیں گے؟ ٹکٹیں بھی خرید لی، کوئی روک بھی نہیں سکتا ان کو. تو کل پاکستان تحریک انصاف یوم سیاہ قذافی اسٹیڈیم میں میچ کے دوران وہ منائے گی. اور یہ میں اور آپ اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں. اس کو براہ راست 10 سپورٹس نے کرنا ہے اور جیو سپورٹس سے کرنا ہے. دیکھتے ہیں ہم وہ کتنا اس کو روک سکتے ہیں. تو یہ پلان ہے سر. میں نے کہا میں آپ کو ذرا ضرور بتاؤں تاکہ کل آپ جب مناظر دیکھیں گے نا تو پھر ڈفرینٹ طریقے سے اس کو انجوائے کر رہے ہوں گے. اب آؤں جی عمران خان صاحب کے جو وکیل ہیں فیصل چودھری صاحب کی گرفتاری کا، نہیں اس سے پہلے پروٹیسٹ بتا دوں. کل لندن میں پروٹیسٹ رکھا گیا جی دوپہر کو 2 بجے اگینسٹ مینڈیٹ تھیفٹ اور بلیک ڈے کے حوالے سے ہے. اور اس میں عمران خان صاحب کی بہن علیمہ خان صاحبہ ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب کریں گی. شہباز گل صاحب ہیں ادھر، اور شہزاد اکبر صاحب اور اظہر مشوانی صاحب، یہ ٹھیک دوپہر 2 بجے خطاب کریں گے. تو سر یعنی اس کو انٹرنیشنل ایونٹ بنا دیا گیا ہے. تو وہاں بھی ہے. اور بیسیکلی جنید اکبر کے بقول کے ثوابی میں ایک بہت بڑا جلسہ ہم لوگ کرنے جا رہے ہیں اور تمام تیاریاں مکمل بھی کر لی گئی ہیں. اچھا جی، اب آؤں ذرا دیگر خبریں. تو بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب کے وکیل ہیں جی فیصل چودھری صاحب کو ڈیالہ جیل کے باہر سے حراست میں لیا گیا. پہلے جی نہ صرف ان کو حراست میں لیا گیا، انہوں نے کل ہی بتا دیا تھا میرا معاملہ یہ ہے کہ میں عمران خان کا پیغام منو ان بتاتا ہوں. میرا معاملہ یہ ہے کہ میں عمران خان صاحب کا جو خط ہے آرمی چیف کو، اس کے 6 نکات میں نے بتائے. لو جی آج پھر سن لو. ٹھیک ہے. کل جیل کے باہر ان کی ایک جیل کے افسر کے ساتھ یا کانسٹیبل تھا، جھڑپ ہوئی، بڑی زبردست قسم کی، بڑی سچی قسم کی گالم گلوچ ہوئی. تو انہوں نے کہا تھا کہ مجھے پتا ہے کہ مجھے نہیں پتا مجھے اب میرا کیا حال ہوگا، مجھے گرفتار کر لیں گے، میں دوبارہ آپ سے بات کر سکوں گا یا نہیں کر سکوں گا، یا میرا حال انتظار پنجوتا جیسا ہونے والا ہے. تو آج ان کو باقاعدہ گرفتار کیا گیا. تقریباً 1.25 گھنٹہ سے 1.5 گھنٹہ ان کو اندر رکھا گیا جی چوکی میں جی اڈیالہ کی. آج وہ آئے تھے عمران خان صاحب سے کچھ دستخط کروانے کے لیے. وہ وکلا کے دستخط ہوتے ہیں نا جی ہاں، وہ کروانے کے لیے آئے تھے کاغذات کے اوپر. اور دیگر وکیل تھے، ان کو کسی کو نہیں چھیڑا، صرف اور صرف فیصل چودھری صاحب کو لے کے گئے اور چوکی کے اندر بند رکھا. اب جو خبر میرے پاس آ رہی ہے وہ یہ آ رہی ہے کہ ان کو رہا کر دیا گیا ہے پوچھ گچھ کے بعد. یا سمجھایا ہوگا یا کیا کیا ہوگا، پہلے وہ کل ہی بتا چکے ہیں انتظار پنجوتا کے حال کے حوالے سے، اور کہ میں نے عمران خان صاحب کے خط جو آرمی چیف کو انہوں نے خط لکھا اس کے 6 نکات سب کے سامنے آ کر میں نے بتائے ہیں. تو اب بات ہے تو دیکھیں یہ چیزیں چل رہی ہیں. اب میں ذرا کچھ اور خبریں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا ہوں، بڑی جلدی میں ان کو لے کے چلتا ہوں جی. مسلم لیگ نون کی پارلیمانی سیکرٹری برائے انسانی حقوق سونیا عاشر جو ایم پی اے بھی ہیں، ان کے خلاف پیکا قانون کے تحت انتظار مقدمہ کی درخواست جمع ہو گئی ہے. درخواست گزار ہے، اس نے بتایا کہ میری نابالغ بیٹی اغوا ہوئی تھی اور زیادتی کا نشانہ بنی تھی اور عدالت نے ملزمان کی ضمانتیں منسوخ کی تھی. لیکن یہ جو ایم پی اے سونیا عاشر، اس نے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر پوسٹ کی کہ ملزمان کو سزا ہو گئی ہے. ملزمان کو جعلی سزا کا کریڈٹ بھی انہوں نے لیا کہ عمر قید کی سزا ہو گئی ہے، اور انہوں نے کریڈٹ دیا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ کو. تو پارلیمانی سیکرٹری کی خبر مکمل فیک ہے، ان کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے. تو مریم نواز صاحبہ کی ایم پی اے کے خلاف باقاعدہ طور پر درخواست چلی گئی ہے اور یہ درخواست منظر عام پر بھی آ چکی ہے. ادھر قذافی اسٹیڈیم میں تعمیر میں حصہ لینے والے مزدوروں کی مٹن قورمہ، چکن روسٹ، بیف پلاؤ، زردہ اور کشمیری چائے سے تواضع ہوئی ہے. اور بہت سے نقوی صاحب نے بیٹھ کر خوب تصویریں بھی بنائی ہے، کھایا ہوا بھی ہے. اور سر میرے کچھ دوست احباب گئے جن سے میں نے رابطہ کیا، بات کی جی قذافی اسٹیڈیم کی اس افتتاح کے حوالے سے، لوگوں سے بات کرنے میں لوگ کہہ رہے ہیں ہم شہباز شریف صاحب کو ملنے نہیں آ رہے، ہم عمران خان کے لیے آ رہے ہیں، ہم عمران خان کا انکلوژر دیکھنے کے لیے آ رہے ہیں. لوگوں کو کوئی انٹرسٹ اس چیز پہ نہیں ہے. یہ لوگ آپ کو کل بتائیں گے میچ کے دوران. آج تو خیر داخلہ فری تھا نا، کل پتہ چلے گا. پیسے دے کے لوگ نعرے ماریں گے، پیسے دے کے لوگ نعرے ماریں گے. میچ بھی انجوائے کریں گے، یوم سیاہ کو بھی انجوائے کریں گے. یہ والی پوزیشن اس وقت
ادھر نظر آ رہی ہے جی. ادھر رانا ثناء اللہ صاحب نے، ظاہری بات ہے ان کے پرانے دوست احباب ہیں اور ایسر تو تھے نون لیگ کے، انہوں نے دکھ کا اظہار کیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ شاید خاقان عباسی اور مفتاح اسماعیل کے پارٹی جانے کا ہمیں نقصان ہوا ہے. ہم مولانا فضل الرحمان کے بغیر آئینی ترمیم کو آگے نہیں بڑھے، انہیں 26ویں آئینی ترمیم میں ساتھ لے کر چلے ہیں. ابتدا میں ہم سے تھوڑی سی کوتاہی ہوئی، اس کا ہم نے ازالہ کیا. مولانا فضل الرحمان اور دیگر سیاستدانوں سے بھی بات چیت ہوگی اور جو بھی مطالبات ہیں ان پر سیاستدانوں کو بیٹھنا ہوگا. یہ چلا. اچھا، کچھ اور خبروں میں جس میں اسپیکر ایاز صادق صاحب کہتے ہیں ہم نے مذاکرات کے دروازے بالکل بند نہیں کیے، تحریک انصاف سے رابطہ منقطع نہیں ہوا، وہ آج بھی ہمارے رابطے میں ہے. تحریک انصاف کو پہلے اندر سے منظوری آئے پھر ہمارے پاس آ جائے تو بہتر ہے. اب ادھر عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے پھیلائی جانے والی تمام خبریں بے بنیاد قرار دی گئی ہیں، اور یہ بے بنیاد کسی اور نے نہیں، پاکستان تحریک انصاف کے آفیشیل پیج سے ہوئی ہے کہ عمران خان ڈز ناٹ ہیو اینی ایلمنٹ، نو بلڈ پریشر، شوگر اور اینی ہارٹ ریلیٹڈ ایشو کا کوئی چیز نہیں ہے. جو ڈان کی خبر ہے کہ پی ٹی آئی نے اس کا نوٹس لے لیا، اور جو جنگ کی کل کی خبر تھی انہوں نے کہا سب جھوٹ کی جھوٹ ہے. ماشاء اللہ ہی از فٹ اینڈ ہیلدی. Our family met him yesterday, the 6th February. There were over a dozen lawyers and several PTI members who met him during the ATC court trial. He maintained his exercise routine. His food is very basic. سر یہ کہہ رہے ہیں انہوں نے کہا نیوٹریشن بھی ان کی بھی زبردست ہے، تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. تو عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے جو لوگ پریشان تھے وہ اب پریشان نہ ہوں. تو یہ سر ہے فیڈ بیک سے متعلق. ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.